نذیر اکبر آبادی. اردو شعر و ادب کی تاریخ میں یہ عام روایت رہی ہے کہ عموماً بڑے فنکاروں کو ان کے جیتے جی وہ پذیرائی میسر نہیں آئی جس کے وہ مستحق تھے. بعد از مرگ ارباب تلاش ان کے فن پاروں کو جمع کرتے ہیں اور ناقدین و محققین ان کے کلام کی تفہیم و تحسین کا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں، لیکن برسوں بعد بھی اس کام کی تکمیل نہیں ہو پاتی. اس نوع کے حالات سے نذیر کو بھی دوچار ہونا پڑا اور برسوں تک انہیں بازاری اور عامیانہ نوعیت کا شاعر سمجھا جاتا رہا. نذیر کا نام سامنے آتے ہی ایک سوال جو ذہن میں آتا ہے وہ ان کی گمنامی اور عدم و وجود کا مسئلہ ہے. نذیر کی شاعری اگرچہ نصف صدی سے زیادہ عرصے کو محیط ہے، لیکن اردو کا کوئی بھی بڑا شاعر یا فنکار اتنا گمنام نہیں گزرا جس کے ساتھ اس قدر حق تلفی اور ناانصافی روا رکھی گئی ہو. ناقدین نے بھی انہیں کبھی لائق اعتنا نہیں سمجھا اور ان کی معیاری شاعری سے بے خبر رہے. البتہ گزشتہ نصف صدی سے نذیر کے کلام کی تلاش و جستجو اور تفہیم و تحقیق کا سلسلہ شروع ہوا ہے. بائیں ہما ان پر تحقیقی اور تنقیدی کتابوں کی تعداد بہت کم ہے اور ابھی تک نذیر کی شعری عصمت کا اعتراف اس سطح پر نہیں ہو سکا جس کے وہ مستحق ہیں. نذیر کی گمنامی کی ایک وجہ یہ بھی رہی کہ وہ غیر ستائش پسند، دیانتدار، صافگو اور خاموش طبع انسان واقع ہوئے تھے. وہ سماج کے اعلیٰ طبقے سے الگ تھلگ عام لوگوں میں بیٹھنا پسند کرتے تھے اور انہی کی فرمائش پر شعر بھی کہتے تھے. وہ کبھی کسی دربار سے وابستہ بھی نہیں رہے. نذیر کا خیال تھا کہ شعر ذوقی اور وجدانی کیفیات کا نتیجہ ہوتا ہے جو دل کی گہرائیوں اور تحریک سے ظہور پذیر ہوتا ہے، نہ کہ رؤوسہ کی فرمائشوں اور حصول زر کی خواہش سے. محمد حسین آزاد کے تذکرہ آب حیات میں نذیر کا نام کیسے پوشیدہ ہو گیا، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. گمان غالب ہے کہ محمد حسین آزاد نے نذیر کے کلام کا بنظر غیر مطالعہ ہی نہیں کیا اور وہ انہیں اعلیٰ درجے کا شاعر تسلیم نہیں کرتے تھے. عام طور پر ارباب نظر کا یہ خیال ہے کہ نذیر عوامی شاعر ہے، لیکن خاکسار کو اہل ادب کے اس نظریے سے قدر اختلاف ہے، کیونکہ نذیر جیسے بڑے شاعر کو صرف عوامی شاعر کہہ دینا اس کے معیار کی نفی کرتا ہے. سب سے پہلے تو یہ طے کرنا ہوگا کہ عوامی شاعر کسے کہتے ہیں، اس کی تعریف کیا ہے، عوامی اور غیر عوامی شاعری کو کس طرح دو شقوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اردو کے دیگر بڑے شعرا کے یہاں بھی عوامی موضوعات پر بے شمار نظمیں موجود ہیں، لیکن نذیر کا کمال یہ ہے کہ وہ عام فہم اور مقامی رنگ میں ڈوبے ہوئے موضوعات پر زندگی کے فکر فلسفے کو جس انداز سے دیکھتے ہیں، عموماً دوسرے شعرا کی نظر وہاں تک نہیں پہنچتی. نذیر کا درویشانہ رنگ اور قلندرانہ انداز ان کی تخلیقی کائنات پر ہمیشہ حاوی رہا. نذیر برصغیر کا ایک ایسا منفرد شاعر ہے جس نے مروجہ زبان کے تقاضوں سے قطع نظر ایک ایسی زبان کو تلاش کیا جو عوام میں نہ صرف مقبول ہو سکے بلکہ عام فہم اور سادہ سلیس زبان کے ذریعے گہرے فکر و فلسفے کا اظہار بھی ممکن ہو سکے. نذیر اردو میں نئی اصطلاحات و مرکبات کا موجود ہے. نذیر کی شاعری مقامی کلچر، تہذیب و تمدن اور ہندوستان کے مشترکہ ثقافت کی نمائندگی کرتی ہے. مقامی رنگ اور دل فریبیاں نذیر کی ترجیحات میں شامل رہیں جو لسانی یکجہتی اور باہمی یگانگت کی منفرد مثال پیش کرتی ہیں. فارسی، عربی اور ترکی زبانوں کو وہ غیر ملکی زبانیں تصور کرتے تھے. نذیر تصوراتی اور تخیلاتی مناظر سے لطف اندوز نہیں ہوتے، بلکہ وہ ہندوستانی مناظر، میلوں، موسموں، تہواروں اور پرندوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور ان کا نقشہ بجن صحیح نظم کر دیتے ہیں، جس کے ذریعے وہ روحانی لطف و کیف محسوس کرتے ہیں. پپیہے کی آہوزاری، طوطا مینا کے دلکش ترانے نذیر کو طرح طرح سے لبھاتے ہیں. ہندوستانی پھولوں کی خوشبوئیں اور عطر پاشیاں
ان کے دماغ کو ہر وقت معطر اور ہر لمحہ بشاش رکھتے ہیں۔ نذیر ہر مذہب و ملت اور طبقے کی معاشرت سے بخوبی واقف تھے۔ ہندوستانی رسم و رواج، میلے ٹھیلوں کی رنگرلیاں، تہذیب و ثقافت اور تاریخ و تمدن کی ترتیب و تدوین کے نقطۂ نظر سے نذیر کا کلام بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ یکسانیت، بے تعصبی اور جذبات کا توازن نذیر کے کلام کی اہم خصوصیات ہیں۔ مثلا ایک مصرعے میں مندر کا ذکر ہے تو دوسرے مصرعے میں مسجد کا تذکرہ ہے۔ ہندوستانی رنگ اور عوامی زبان میں نذیر کے کلام کا ایک بڑا حصہ فکر و فلسفہ اور تہذیب کی بہترین مثالیں پیش کرتا ہے۔ ٹیگور کے یہاں ایک ہی بات کو بار بار دہرایا گیا ہے، یہ التزام عام طور پر نذیر کے کلام میں بھی موجود ہے۔ نذیر کا بہت سا کلام تو ضائع ہو گیا اور پورا کلام شائع بھی نہیں ہو سکا۔ ان کی بے شمار نظمیں ایسی ہیں جو پیشہ وروں، فقیروں اور خانچے والوں کے پاس ہی رہ گئیں، جو ان سے وقتاً فوقتاً فرمائش کے طور پر قلندرانہ صدائیں، مناقبے اور پھیری والے لکھوا کر لے جایا کرتے تھے۔ نذیر کا یہ کلام جو مترنم بہروں میں ہے، حکایتی ادب یعنی اورل لٹریچر کی بہترین مثال پیش کرتا ہے۔ اگر نذیر کی بعض نظموں کو ڈرامے کی شکل دے دی جائے تو کامیاب اسٹیج ڈرامے ثابت ہو سکتے ہیں۔ بعض نظموں سے تو اوپیرا یعنی منظوم ڈراموں کا گمان ہونے لگتا ہے۔ نذیر کے کلام میں عوامیت کے ساتھ ساتھ روحانیت، فکر و فلسفہ، تصوف کا گہرا شعور ملتا ہے۔ ان کی متعدد نظمیں جو عام فہم موضوعات پر ہیں، فلسفہ حیات و ممات کی نمائندگی کرتی ہیں۔ مثلاً فقیروں کی صدا، آدمی نامہ، عاشق نامہ، یوگی نامہ، برسات کی بہاریں اور الہی نامہ وغیرہ نظمیں بہت اہم ہیں۔ نظم بنجارہ نامہ میں لفظوں کی دربست اور محاوروں کا بہترین انتخاب ملتا ہے۔ مدبرانہ شعری انداز میں بڑا تسلسل اور روانی موجود ہے۔ چند اشعار ملاحظہ کیجیے۔ کچھ کام نہ آوے گا تیرے یہ لال و زمر و سیم و زر، جب پونجی باٹ میں بکھرے گی پھر آن بنے گی جاں اوپر، نوبت نقارے بان نشاں، دولت حشمت فوجیں لشکر، کیا مسند تکیہ ملک و مکان، کیا چوکی کرسی تخت چھتر، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بنجارا۔ ہنس نامہ نذیر کی ایک ایسی مارکت لارا نظم ہے جس میں ہندوستانی پرندوں مثلا مینا، کوئل، سارس، قمری اور طاووس وغیرہ کا ذکر بڑے خوبصورت انداز میں کیا ہے۔ نذیر ایک خوبصورت پرندے کو علامت بنا کر بڑی سادگی سے فلسفہ حیات و مماد کی سچی تصویر ان اشعار میں پیش کرتے ہیں کہ دنیا کی جو دولت ہے تو اس کی ہے یہ کچھ راہ، جب شکل یہ ہووے تو بھلا کیوں کہ ہو نرباہ، ناچاری ہو جس جا میں تو وہاں کیجئے کیا چاہ، سب رہ گئے جو ساتھ کے ساتھی تھے نذیرہ، آخر کے تئیں ہنس اکیلا ہی سدھارا۔ نظم کلجگ میں زندگی کی سچائیوں اور تلخ حقیقتوں کا بیان اس طرح کرتے ہیں۔ کانٹا کسی کے مت لگا گر مثل گل، پھولا ہے تو وہ تیرے حق میں زہر ہے، کس بات پہ پھولا ہے تو، کل جگ نہیں کر جگ ہے یہ، یا دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ نذیر کا کلام ارباب تلاش کے لیے ایک سنجیدہ موضوع ہے۔ وہ اپنی نظموں میں عوام کے جذبات کی ترجمانی کو مقدم سمجھتے ہیں۔ نذیر کی شعری بصیرت، دورسی، جمالیاتی شعور جو ان کے شاعرانہ فن کمال میں در آتی ہے اور حسن مطلق کو بے نقاب کرتی ہے۔ نذیر کی شعری کائنات کا کینوس نہایتی وسیع اور موضوعات میں تنوع ہے۔ نظموں میں سادگی، مصوری، پاکیزگی، خوش طبعی، رندی، طنز و ظرافت، خیال آرائی، حقیقت پسندی، قلندرانہ حسرت و یاس اور جذبات کا ہجوم محسوس ہوتا ہے۔ نذیر نے سماج کے مختلف پہلوؤں کو مختلف انداز سے دیکھا اور پرکھا۔ ان کے کلام میں عالی ظرفی، پختہ خیالی، صلہ کل
وائزانہ، قلندرانہ، ناصحانہ، مصبرانہ اور فلسفیانہ تخیل، رنگینی، بے ساختگی، لفظوں کی نشست و برخاست، قوت خیال، بہروں کا ترنم، عکاسی، آرٹ، قناعت، دقیقہ رسی، اولیت و ابدیت، انسانی نفسیات کی مرقع کشی، محاکات، جمالیات کی پیکر تراشی، سنانہ عظمت، ایجاد و اختراع، جدت ترازی، سنتوں اور محاوروں کا برمحل استعمال ملتا ہے۔ نظیر کی نظموں کے عنوانات کے بارے میں بھی اختلاف ہے، البتہ شہباز کا ایڈیشن قدرے معتبر ہے۔ نظیر کی نظم آدمی نامہ منطقی نوعیت کی نظم ہے، جہاں زندگی کی سچائیاں دراتی ہوئی نظر آتی ہیں، جس میں زندگی کے نشیب و فراز کو نہایت ہی بامانی اور پرمغز انداز میں پیش کیا ہے۔ نظیر کے نزدیک ساری مخلوق میں انسان سب سے زیادہ معتبر اور محترم ہے۔ دنیا میں بادشاہ ہے سو ہے وہ بھی آدمی، زردار و بے نوا ہے سو ہے وہ بھی آدمی، نعمت جو کھا رہا ہے سو ہے وہ بھی آدمی، ٹکنے جو مانگتا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ نظیر کے یہاں لفظیات و شعریات کا سیل بے پناہ امنٹتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ ایک موضوع پر کئی کئی نظمیں موجود ہیں، موضوعاتی نظموں کی بھی ایک طویل فہرست ہے۔ نظیر کو ہندو مت پر ید طولہ حاصل تھی، جس کا اظہار ان کی مختلف نظموں اور اشعار میں موجود ہے۔ بلدیو جی ان کی ایک شاہکار نظم ہے، اس نظم میں میلے کا ہجوم، کشمکش، چہل پہل کو نہایت ہی نماق اور دلچسپی کے ساتھ متصوفانہ انداز میں بیان کیا ہے۔ یہ نظم وحدت و کثرت کا ایک حسین امتزاج ہے۔ ہے کہیں رام اور کہیں لکشمن، کہیں کشمکش ہے اور کہیں راون، کیا مچی ہے بہار جے بلدیو، عیش کے کاروبار جے بلدیو، دھوم لیلو نہار جے بلدیو، ہر کہیں آشکار جے بلدیو، ہر زباں پر ہزار جے بلدیو، دم بدم یادگار جے بلدیو، کہہ نصیر اب پکار جے بلدیو، سب کہو ایک بار جے بلدیو، رنگ ہے روپ ہے جمیلا ہے، زور بلدیو جی کا میلا ہے۔ نظیر صوتی آہنگ سے پیکر کی تخلیق اور مترنم کیفیات سے صورتگری کرتے ہیں۔ نظیر کی رمز شناس بصیرت، فکر و نظر، رومانی کیفیات کی جلوہ ریزیاں انسانی فکر کو اپیل کرتی ہیں۔ ان کے یہاں مقامی رنگ کی سادہ اور سچی تصویریں، زبان کی شیرنی، لفظیات کی نزاکت اور شعری نغمگی محسوس کی جا سکتی ہے۔ ہولی پر نظیر کی 8 نظمیں ملتی ہیں۔ اردو کے کسی شاعر کے یہاں ہولی پر اتنی نظمیں موجود نہیں ہیں، پوری ہندی شاعری میں ہولی پر نظیر سے بہتر اتنی معیاری نظمیں نہیں ہیں۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انہیں اس تہوار سے غیر معمولی دلچسپی تھی۔ مذہبی عنصر کے علاوہ موسم کا تغیر و تبدل، جو مترنم لفظوں کے انتخاب کے ذریعے قاری تک پہنچتی ہے، جسے پڑھتے وقت ایک روحانی فضا پیدا ہو جاتی ہے۔ چند اشعار ملاحظہ کیجیے۔ مثال کے طور پر، ہر آن خوشی سے آپس میں سب ہنس ہنس رنگ چھڑکتے ہیں، رخسار گلالوں سے گلگوں، کپڑوں سے رنگ ٹپکتے ہیں، کچھ آگ اور رنگ جھمکتے ہیں، کچھ مے کے جام چھلکتے ہیں، کچھ کودے ہیں، کچھ اچھلے ہیں، کچھ ہنستے ہیں، کچھ بکتے ہیں، یہ طور، یہ نقشہ عشرت کا ہر آن بنایا ہولی نے۔ مصروں میں نغمگی، تکرار اور قوت خیال ایک مخصوص قسم کی کیفیت اور آہنگ پیدا کر دیتی ہے۔ ہولی پر ایک اور نظم جو میرائی پیکر کا بہترین نمونہ پیش کرتی ہے، جب پھاگن رنگ جھمکتے ہوں تب دیکھ بہار ہولی کی، اور دف کے شور کھڑکتے ہوں تب دیکھ بہار ہولی کی، پریوں کے رنگ دہکتے ہوں تب دیکھ بہار ہولی کی، خم شیشے جام چھلکتے ہوں تب دیکھ بہار ہولی کی، محبوب نشے میں چہکتے ہوں تب دیکھ بہار ہولی کی، منہ لال گلابی آنکھیں ہوں اور ہاتھوں میں پچکاری ہو
कपड़ों पर रंग के छींटों से कुछ रंगों की गुलकारी हो, कुछ घुंघरू ताल झटकते हों, तब देख बहारे होली की, कपड़ों पर रंग छिड़कते हों, तब देख बहारे होली की। होली के रंगों में महबूब की खूबसूरती और मकामी दुष्नाम तराजी नज़ीर का फन कमाल है। नज़ीर की शायरी हर दौर के आवाम की आवाज़ है, लेकिन इस आवाज़ में गहरा हिंदुस्तानी रंग और आरिफाना पैगाम अपनी पूरी हश्र सामानियों के साथ मौजूद है, जो समाजी, मजहबी, तहजीबी, शख्सी, सकाफती, तारीखी और इस्लाही नवयत की जौलानियों से लबरेज नज़र आती है। आम फहम लफ्ज़ों में फ़लसफियाना लहजा बरकरार रखना शायर का फन कमाल है। नज़ीर का कलंदराना कलाम, फ़कीराना लहजा और दरवेशाना रंग उनकी शायराना अज़मत का इतराफ़ करता है। उनके यहाँ शाहों और बादशाहों का रंग नहीं मिलता, बल्कि मुफलिसों, गदाओं, मिस्कीनों, मसूबों और सहरा नवर्दियों की आवाज़ बाज़गश्त सुनाई देती है। मसलन नज़ीर की नज़म बरसात की बहारें के चंद अशार मुलाहिज़ा कीजिए। कोयल की कूक में भी तेरा ही नाम हैगा, और मोर की सटल में तेरा प्याम हैगा, ये रंग सौ मसे का जो सुबह शाम हैगा, ये और का नहीं है तेरा ही काम हैगा, क्या क्या मची हैं यारो बरसात की बहारें। नज़ीर के कलाम में हिंदुस्तानी अनासिर के हवाले से हुब्बुल वतनी का वो जज्बा जो शायरी के ज़रिए हिंदुस्तान की मिट्टी से वाबस्ता है, इस नौ की मिसाल सिर्फ नज़ीर के यहाँ मिल सकती है। नज़ीर की नज़्म जन्म कन्हैया में कन्हैया के मुतअद्दिद सिफाती नाम इस्तेमाल किए हैं। इस नज़्म को पढ़ने के बाद मालूम होता है कि हिंदू माशरत और फ़लसफ़ों और नजूम पर नज़ीर की गहरी नज़र थी। फिर आया वहाँ एक वक्त ऐसा जो गर्व में आए मनमोहन, गोपाल मनोहर मुरलीधर, सहकिशन किशोरन कंवल नयन, घनश्याम मुरारी बनवारी, गिरधारी सुंदर श्याम बिरन, पर्वनाथ बिहारी कान लला सुखदाई, जग के दुख भंजन, जब साथ प्रकट होने की वहाँ आई मुकट धरिया की, अब आगे बात जन्म की है जय बोलो किशन कन्हैया की। अगर इस नज़्म को हिंदी लिपि में तब्दील कर दिया जाए तो उर्दू नज़्म होने का गुमान तक नहीं होता। नज़्म बांसुरी मौसीकी की अलामत होने के साथ साथ मज़हबी अकदार व अकायद की तर्जमानी करती है। बांसुरी बजाना किशन कन्हैया का महबूब तरीन मशगला था। अगरचे आम लोगों के लिए ये तफन्नुन तबा और मुतरन्निम लताफत की अलामत है, चंद अशार मिसाल के तौर पर देखिए। मोहन की बांसुरी के मैं क्या क्या कहूँ जतन, लय उसकी मन की मोहनी, धुन उसकी चितरन, इस बांसुरी का आन के जिजा हुआ बचन, क्या चल पवन नज़ीर पखेरू किया हरन, ऐसी बजाई किशन कन्हैया ने बांसुरी। नज़्म नानक शाह गुरु में सिखों की मजहबी लफ्ज़ियात और पंजाबी असलाहत का इस्तेमाल सिखों के मजहबी नुक्ते नज़र से किया गया है। इस बख्शिश के इस अजमत के हैं बाबा नानक शाह गुरु, सब सीस नवा अरदास करो और हरदम बोलो वाह गुरु। नज़ीर की शायरी एक ऐसा हिंदुस्तानी फूलों का गुलदस्ता है जिसमें मुख्तलिफ़ मकामी रंगों और मुख्तलिफ़ किस्म के फूलों की महक महसूस की जा सकती है। नज़ीर की नज़्म राखी के चंद अशार देखिए। चली आती है अब तो हर कहीं बाजार की राखी, सुनहरी सब्ज रेशम जर्द और गुलनार की राखी, बनी है गो के नादिर खूब हर सरदार की राखी, सलोनों में अजब रंगीन है दिलदार की राखी। सलोनों के त्यौहार के मौके पर राखी की मजहबी अहमियत को हिंदुस्तानी माशरत के पस मंज़र में रिश्तों की पायदारी का तस्वुर पेश किया है। पानी के सौदेपन को कोरे बर्तन में पीने का जो लुत्फ़ है वो बेशुमार लोगों की पसंद का बाइस है। नज़ीर ने नज़्म कोरा बर्तन में कोरे बर्तन के जिस कदर नाम हो सकते हैं कम व बेश सभी का जिक्र किया है। मसलन मटका, कूजा, सुराही, झज्जर वगैरह, और ये सब ऐसी मिसालें हैं जिनका सिर्फ लफ्ज के तौर पर जिक्र किए जाने पर अपना पूरा मतलब बयान हो जाता है। कोरे बर्तन में क्यारी गुलशन की, जिससे खिलती है हर कली तन की, ताजगी जी की और तरी तन की,
واہ کیا بات کورے برتن کی۔ نظم دیوالی میں دیوالی کی رنگینیوں کو نہایت جذباتی اور روحانی کیفیت کے ساتھ ان اشعار میں بیان کرتے ہیں۔ عجب بہار کا ہے دن بنا دیوالی کا، ہر ایک مقام میں جلا پھر دیا دیوالی کا، ہر ایک طرف کو اجالا ہوا دیوالی کا، سبھی کے دل میں سما بھا گیا دیوالی کا، کسی کے دل کو مزہ خوش لگا دیوالی کا، عجب بہار کا دن ہے بنا دیوالی کا۔ نظم آئینہ جمالیات سے پر زندگی کی نشیب و فراز اور انسانی حسیات کی ترجمانی کرتی ہے۔ لے آئینے کو ہاتھ میں بار بار دیکھ، صورت میں اپنی قدرت پروردگار دیکھ، خالے سیاہ اور خط مشک بار دیکھ، زلف دراز وہ ترے عنبر نثار دیکھ، ہر لحظہ اپنے جسم کے نقش و نگار دیکھ، اے گل تو اپنے حسن کی آپ ہی بہار دیکھ۔ سوری اور مانوی ہم آہنگی سے کلام میں لطف پیدا ہو جاتا ہے۔ نظیر کو اپنے عہد کا روایت شکن شاعر تسلیم کیا جاتا ہے۔ نظیر نے اپنے اشعار میں اب تک سب سے زیادہ الفاظ استعمال کیے، اردو میں نئی اصطلاحات وضع کیں، 200,000 سے زیادہ اشعار کہے، اردو شاعری کی بیشتر اصناف میں تبازمائی کی، کائنات کی ممکنہ رنگرلیاں نظیر کے کلام میں دراتی ہوئی محسوس کی جا سکتی ہیں۔ نظیر ہندوستانی رنگ کا حقیقت شناس شاعر ہے۔ اس کی شعری کائنات اور فکری جہاد کی نمائندگی میر کے اس شعر سے ہوتی ہے۔ شعر میرے ہیں گو خواص پسند، پر مجھے گفتگو عوام سے ہے۔